يا حكم. اے حاکم مطلق، جو شخص آخر شب میں 99 مرتبہ باوضو یا حکمو پڑھا کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو انشاءاللہ محل اسرار و انوار بنا دیں گے، اور جو شخص جمعے کی رات میں یہ اسم اس قدر پڑھے کہ بے حال و بے خود ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ اس کے قلب کو انشاءاللہ کشف و الہام سے نوازیں گے۔